لپے رہتا ہے یا رسول اللہ. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. یا اللہ جدی جنی اچھی آواز ہوے انی جلدی مدینہ پاک چلا جائے. نعرہ رسالت لپے رہتا رہتا ہے یا رسول اللہ. کتنا میٹھا ہے یا رسول اللہ, بولو نا کتنا میٹھا ہے یا رسول اللہ, بولو نا کتنا میٹھا لپے رہتا ہے یا رسول اللہ. لاؤ گے انشاءاللہ تے مدینہ پاک کپڑ جاؤ گے. نعرہ رسالت لپے رہتا ہے یا رسول اللہ, لپے رہتا ہے یا رسول اللہ. میرا مسلک مسئلے کے تمہیں ہاتھ کھڑا کر کے آکھے گا, میرا مسئلے ہے یا رسول اللہ, بولو نا میرا مسئلے ہے یا رسول اللہ. اور سب غموں سے نجات پانے کا ایک وظیفہ ہے یا رسول اللہ, ایک وظیفہ ہے یا رسول اللہ. کتنا میٹھا ہے یا رسول اللہ, بولو نا کتنا میٹھا یا رسول اللہ. اور شخص لگتا شخص لگتا ہے وہ بڑا پیارا, جو بھی کہتا ہے یا رسول اللہ, جو بھی کہتا ہے یا رسول اللہ, جو بھی کہتا ہے یا رسول اللہ. شعر سنیے, آخری شعر سے پہلے شعر اور اس کے بعد آمد کا کلام جو مقصود بھائی نے کہا, اور پھر میری حاضری پوری انشاءاللہ اس محفل میں. آخری شعر سے پہلے شعر, اور یہ شعر میرے کلاموں میں لازمی ہوا کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ خون مولانا محمد عمر اچھری رحمت اللہ علیہ, سبحان اللہ, جڑے سینہ تان کے گل کرتے سن, ڈٹ کے گل کرتے سن, تے حاجی بھی کیتے انہوں دا نام لے لئیے, تے انج دوڑا لگدی نے منکراں دی جویں حق کے دوڑا لگن دا. شعر سنو تے تیار ہو جاؤ یا رسول اللہ کہن واسطے. دل منکر کو چیرنے کے لیے, دل منکر کو چیرنے کے لیے کام آتا ہے یا رسول اللہ, کام آتا کہتے ہیں کہ میرا مسلک
رسول اللہ بولو نا میرا مسلک ہے یا رسول اللہ. آخری شعر اتنا عظیم الشان محفل میلاد پاک اتنی عظیم الشان محفل جشن سونے دا بہرحال کوئی گل نہیں سارے پیار والے ہو 12 مہینے سارے رہتے ہو تو کوئی نہیں 15-20 منٹ اگے پیچھے ہو گئے تو کوئی گل نہیں خیر ہے اللہ تعالیٰ تاری ایک کاوش نو اپنی بارگاہ قبول منظور فرمائے اے سیرا بھی جاندا جی نواز گوندل صاحب نو کہ 2005 تو پہلے یہو جی محفل نہیں سجدیاں سن بلکہ اسلام آباد چ محفل ہوندی ہی نہیں سن بڑیاں کٹ ہوندیاں سن تے 2005 تو بعد اے رونقاں لگیاں نے او رونقاں لگیاں نے اللہ اونوں جزائے خیر عطا فرمائے حاجی نواز گوندل صاحب نو صحت باری لمبی زندگی عطا فرمائے تے اے محفل جڑی ہے نیٹ تے جانی ہے ہیں نیٹ تے جانی ہے تے جدوں نیٹ تے جانی تے پوری دنیا نے ویکھنی ہے انشاءاللہ تے جڑے انہاں دے انہاں کتےاں دے جڑے چیلے پھردے نے نا ایتھے انہاں نے دسنا ہے کہ اے اسلام آباد دے وچ سرکار دے دیوانے بیٹھے سن ہیں بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے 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 ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور کل بھی تھا کہ کس کا کتنا جذبہ ہے وہ دکھائے اگر ہاتھوں کو بلند کرنا تو ہاتھوں کو بلند کرے گا اگر کھڑے ہو کے ہاتھوں کو بلند کرے گا کھڑے ہو کے جذبے کا اظہار کرنا تو کرے گا کوئی نہیں روکے گا دیکھے کس کی کتنی محبت ہے شعر سنیے کہ لاکھ کوشش کرو مٹانے کی لاکھ کوشش کرو مٹانے کی پھر بھی اونچا ہے یا رسول اللہ پھر بھی اونچا ہے یا رسول اللہ پھر بھی اونچا لجپال نبی کے غمخوار نبی کے ہمسان نبی کے لجپال نبی کے غمخوار نبی کے پھر بھی اونچا کرو مٹانے کی ہاتھ بلند ہاتھ بلند پھر بھی اونچا ہے یا رسول اللہ پھر بھی اونچا ہے یا رسول اللہ پھر بھی اونچا مسلک ہے یا رسول اللہ بولو نا میرا مسلک ہے یا رسول اللہ. اور یہ شعر نور سلطان کی نظر میں نے پڑھنا نہیں تھا لیکن آپ کی محبت دیکھتے ہوئے پڑھ رہا ہوں. یہ شعر ہے علامہ صاحب نور سلطان کی نظر اور جب آپ سنیں گے تو کہیں گے یار یہ تو ہمارے لیے شعر ہے یہ شعر تو ہمارے لیے لیکن سنیے کہ ماں کی آغوش میں تھے جب شاکے ماں کی آغوش میں تھے جب شاکے
تب سے سیکھا ہے یا رسول اللہ، تب سے سیکھا ہے یا رسول اللہ. یہ ہماری بہن، ہماری بہن جس نے آج اسلام قبول کیا ہے، جس ہماری بہن نے انشاءاللہ، مجھے امید ہے جب ایک عورت اسلام قبول کرتی ہے تو ایک پورا گھرانہ اسلام قبول کرتا ہے. جب مرد کرے تو وہ مرد ہی کرتا ہے، لیکن جب ایک عورت کرتی ہے تو پورا گھرانہ کرتا ہے، کیونکہ تربیت جو ہے وہ ماں نے کرنی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جیسے میری والدہ نے، ہماری والدہ نے ہمیں یا رسول اللہ کہہ کے کھانا کھلایا ہے. ڈوری مون دل کھلا کے تو کھانا نہیں کھلایا، یا رسول اللہ کہہ کے دروشی پڑھا پڑھا کے کھانا کھلایا تو نور سلطان کھڑا ہے. ایسے نور سلطان نہیں بنتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ یا رسول اللہ کہہ کے ہی آپ انشاءاللہ بچوں کی تربیت کریں گی، اور بڑے ہو کے پھر وہ یہ کہیں گے کہ ماں کی آغوش میں تھے جب شاکے، تب سے سیکھا ہے یا رسول اللہ. رسالہ، رسالہ، تب سے سیکھا.